हेलो, मेरा नाम लॉरेंस पौरी है और मेरा ताल्लुक हार्वेस्ट लाइफ विक्ट्री चर्च से है। मेरा ताल्लुक हार्वेस्ट लाइफ विक्ट्री चर्च कनाडा से है। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि आज आपने हमें ज्वाइन किया है। हमारी मिनिस्ट्री आपके लिए दुआ करती है। आप खुदा के बाबरकत लोग हैं। आए इस नशरियात को देखें और बरकत पाएं। इब्रानियों 13वां बाब और उसकी 8वीं आयत में लिखा है, याद रखें आज हमारी इस सीरियल का आखिरी दिन है। आज इब्रानियों 13वां बाब और उसकी 8वीं आयत के साथ हम बहुत सारी और आयत को भी देखेंगे। हम जल्दी से इन आयत को देखेंगे। इब्रानियों 13:8 में लिखा है, यीशु मसीह कल आज बल्कि अब तक यकसा है। जब यीशु ने खिदमत का आगाज किया तो आगाज ही से यीशु मसीह रूहुल कुद्स से भरा हुआ मुनादी करने लगा। रूहुल कुद्स अपनी मर्जी के मुताबिक यीशु को इस्तेमाल करता रहा। कितने लोग जानते हैं कि शैतान एक सच्चाई है। बहुत सारी मुश्किलात शैतान ही पैदा करता है। हमें याद रखना है कि यीशु ने शैतान पर फतह पाई है। बाइबल मुकद्दस में ये लिखा हुआ है। खुदा के कलाम के अंदर कुदरत है। ये किसी मजहब की किताब नहीं है। ये खुदा के मुंह के अल्फाज हैं। ये खुदा के मुंह के अल्फाज हैं। जब हम इस कलाम को पढ़ते हैं हमारी जिंदगी तब्दील होती है। 38 बरस पहले जब मैंने नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल किया, मैं बहुत सारी मुश्किलात में फंसा हुआ था। मैं आपको एक नाम बताता हूँ जिसने मुझे रिहा किया। वो नाम यीशु नाम है। खुदा मेरी जिंदगी में आया। खुदा का रूह मेरी जिंदगी में आ गया। हर किस्म की तारीख ही जाती रही और ये बहुत जबरदस्त था। 30 सेकंड के अंदर ही मेरी जिंदगी तब्दील हो गई। खुदा इस तरह से आपको तब्दील करता है। यूहन्ना की अंजील 2 बाब और उसकी 7वीं आयत में लिखा है। ये बहुत जबरदस्त आयत है इस हवाले से कि यीशु लोगों को कहता है कि इन मटकों में पानी भर दो। बाइबल कहती है ये मौजात का शुरू था कि यीशु काना गलील की एक शादी में जाते हैं। ये मौजात का शुरू है। खुदा की कुदरत मौजात करने को हमेशा यीशु के साथ मौजूद होती थी। यीशु मौजात करता रहा। यीशु ने बहुत सारे अजायब और निशानात दिखाए और ये सब कुछ खुदा की मर्जी से था। खुदा की मर्जी से मौजात, अजायब और निशानात होते रहे। यीशु दुनिया में रहा लेकिन दुनिया जैसा नहीं था। हम जानते हैं शिफा खुदा की मर्जी है। यीशु भी खुदा की मर्जी के मुताबिक इस जहान फानी में आया। इब्रानियों 1 बाब और उसकी 3री आयत में लिखा है, वो अनदेखे खुदा की सूरत के मुताबिक है। वो खुदा के जलाल का परताव है। खुदा आज कलीसिया को भी ऐसा ही देखना चाहता है। बहुत सारी कलीसियाएं अपनी मर्जी के मुताबिक चल रही हैं। जब रूहुल कुद्स हमारी जिंदगी में आता है वो ये चाहता है कि हम खुदा की मर्जी को जाहिर करें। हमें खुदा की मर्जी को जाहिर करना है। जब शैतानी कुव्वतें लोगों की जिंदगी में काम करती हैं, आज लोगों को चाहिए कि यीशु को अपनी जिंदगी से जाहिर करें। जब रूहुल कुद्स हमारी जिंदगी में आता है तो वो ज़ाहिरी तौर पर काम करता है। जब रूहुल कुद्स आ जाता है तो आप अपने हाथों को उठाकर खुदा की तमजीद करते हैं। आप हमेशा खुश रहते हैं। क्यों? क्योंकि खुदा ने आपको तमाम तर तस्वीरों से आजाद कर दिया है। हमें खुशी के इजहार से यीशु को जाहिर करना है। नए आदामा की कलीसिया को यीशु को जाहिर करना है। वो आप हिल नहीं सकते, आप डांस नहीं कर सकते। ये सिर्फ मजहब है, मजहब है और मजहब है। खुदा की कलीसिया वो खुदा की मर्जी के मुताबिक उसकी तमजीद करती है। हमें खुदाम को तैयार करना है कि वो आवाज़ें बुलंद खुदा की मुनादी करें। बहुत सारे खुदाम हाथ उठाकर खुदा की तमजीद नहीं करते। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदा ये चाहता है कि आप हाथ उठाकर उसकी तमजीद करें। बहुत से लोग हैं जो ये ईमान रखते हैं कि हमें हाथ उठाकर उसकी तमजीद नहीं करनी। वो चर्च में जाकर बैठे रहते हैं। आप जब हॉकी ग्राउंड या फुटबॉल ग्राउंड या क्रिकेट ग्राउंड में जाते हैं, आप वहां पर जाकर बहुत शाउट करते हैं, बहुत ऊंची ऊंची बोलते हैं, आप नारे लगाते हैं और शायद उसके बाद जब आप चर्च आते हैं तो चर्च आकर ऐसे बैठे रहते हैं। आपको चर्च में भी अपनी मोहब्बत का इजहार करना है। यीशु ने जी उठने से पहले और बाद में भी मौजात किए। यीशु ने अजायब, निशानात और मौजात किए। मुनादी की तालीम दी। खुदा के कलाम को सुनाया और लोगों ने शिफा पाई। यीशु के सारे मिनिस्ट्री वर्क में लोग शिफा पाते रहे, अंधे देखते रहे और भी बहुत सारे मौजात हुए। क्या जब यीशु ने बनी नौ इंसान के लिए जान दी तो ये सब कुछ खत्म हो गया? नहीं, ये शुरुआत है। यीशु जब सलीब पर मर गया उसने क्या किया? उसने दुश्मन इब्लीस की कुव्वत को खत्म किया है।
तमाम तर बनी नौ इंसान पर से। जो जिंदगी यीशु के अंदर थी, अब वही जिंदगी उस पर ईमान रखने वालों के अंदर है। हम जो कोई भी हैं और यीशु के नाम से कहलाते हैं। सलीब पर यीशु ने तमाम जहां के गुनाहों को ले लिया। वो दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। यीशु ने गुनाहों को खत्म किया है, हमारे गुनाहों की कीमत अदा की है। शैतान की ताकत और कुव्वत जाती रही है। ये उसी लम्हा हुआ जब खुदा ने यीशु को मुर्दों में से जिलाया और यीशु जी उठने वालों में से पहलौठा ठहरा है। उसने 40 दिन अपने शागिर्दों के साथ गुजारे, उनको तालीम देता रहा और जगह बजगह उनके साथ रहा। हम बहुत सारे वाला जात देखते हैं जिसमें यीशु ज़ाहिरी तौर पर लोगों को नजर आता रहा। हम जानते हैं पुराने आहद के अंबिया इकराम भी यीशु के बारे में बात करते रहे। और 50वें दिन पेंतिकॉस के दिन अमाल दूसरे बाब में लिखा है, पहली 4 आयत में लिखा है, 120 की जमात दुआ कर रही थी। यीशु ने कहा कि आप ठहरे रहो और दुआ करते रहो। पतरस और तमाम तर रसूल उन 120 में दुआ कर रहे थे। ऐसा नहीं कि किसी एक ने भी कहा हो कि मुझे रूहुल कुद्स की जरूरत नहीं है। यहाँ तक पतरस ने भी ये नहीं कहा। वो यीशु के साथ 3.5 साल रहा। आप मिनिस्ट्री का काम तब तक नहीं कर सकते जब तक आपको कुव्वत का लिबास न मिल जाए। आपको उस आसमानी कुव्वत की जरूरत है। अमाल दूसरा बाब पहली 4 आयत इतने पेंतिकॉस के दिन के बारे में लिखा है। वो सब एक जगह पर जमा थे और अचानक से तेज आंधी का सन्नाटा और रूहुल कुद्स वहां पर आ मौजूद हुआ और शहर के अंदर वो सारा हॉल जिसमें वो दुआ कर रहे थे वो आग से भर गया और रूहुल कुद्स सर में से एक एक पर आकर ठहर गया। लोग गैर जुबानी बोलने लगे, वो सब आसमानी जुबान बोलने लगे। आप जान सकते हैं कि यह हकीकी चर्च है या नहीं। अगर वो गैर जुबान बोलते हैं, आप जान सकते हैं कि यह हकीकी चर्च है। वो बिल्कुल आग के शोलों की मानी था। उनके बदनों के ऊपर शोले थे। हर एक सर के लिए आग के शोले थे। हर एक जो अपनी जिंदगी यीशु को देता है, खुदा की मर्जी उसके लिए ये है, उसके सर के ऊपर आग के शोले हों। हर एक ईमानदार रूहुल कुद्स से भर जाए। हर एक ईमानदार रूहुल कुद्स से भर जाए। क्यों? खुदा की मकाफुल फितरत कुदरत आपके लिए जरूरी है। यीशु ने यूहन्ना 14वां बाब और उसकी 12वीं आयत में कहा है, वो जो मुझ पर ईमान रखता है, जो काम मैं करता हूँ वो भी करेगा, बल्कि इससे भी बड़े बड़े काम, क्योंकि मैं अपने बाप के पास जाता हूँ। जब मैं अपने बाप के पास जाऊंगा, मैं उससे दुआ करूंगा कि तुम्हें दूसरा मददगार बख्शे, ताकि वो अब तक तुम्हारे साथ रहे। वही रूह जो यीशु के ऊपर थी और जिस कुदरत के वसीला से यीशु मौजज़ात करता रहा, अजायब और निशानात करता रहा, बहरे कान खोलता रहा, अंधी आंखें खोलता रहा और लोग मौजज़ात देखते रहे। जिस कुदरत से बदरूहों को निकालता रहा, वही कुदरत आपके लिए भी तैयार है और वो कुदरत आपके लिए काम करना चाहती है। वही कुदरत आज कलीसिया को भरना चाहती है। आमीन। जहाँ कहीं भी हम जाएं, अपने मुल्क में या अपने मुल्क से बाहर, लोग मुश्किलात के अंदर हैं, लोग परेशानियों में हैं, लोग मुश्किलात में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, लोग मुश्किलात के अंदर हैं। और कैसे लोग मुश्किलात से रहाई पा सकते हैं? रूहुल कुद्स की कुदरत आपको आजाद कर सकती है। यीशु के वसीला से ही तमाम तर चीजें पैदा की गईं। हम जानते हैं इंसान क्या चाहता है, और जब इंसान अपनी मर्जी पे चलता है तो बहुत दफा नाकाम होता है। सच्चाई ये है कि यीशु लोगों को आजाद करना चाहता है। इंजील को सुनना हमारे लिए इंतहाई जरूरी है। मौजज़ात आपके लिए है। अमाल 10वां बाब में ऐसा देखिएगा, हमें निजात बख्श मौजज़ा को देखना है जो आपके लिए निजात का बायस हो। निजात क्या है? निजात आपके लिए रिहाई है। आप यीशु को अपनी जिंदगी में लेते हैं, आप मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाते हैं। फितरत चेंज, लोकेशन चेंज। जब रूहुल कुद्स आपकी जिंदगी में आता है, वो आपको तब्दील करता है, आपका नजरिया तब्दील हो जाता है। वो मुश्किलात जो आपकी जिंदगी पर काबिज होती हैं, खुदा आपको उन तमाम तर देखी अनदेखी कुव्वतों से आजाद करता है। आपके गिरदा गिर्द बहुत से ऐसे लोग हो सकते हैं जो अपनी मर्जी के मुताबिक चल रहे हैं। हो सकता है वो सिर्फ पैसे के लिए जी रहे हैं। जब यीशु जिंदगी में आ जाता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुदा की तमजीद हो। मुझे याद है जब मैं 19 बरस का था,
مجھے یاد ہے جن دنوں میں نے بپتسمہ پایا تھا، میں رو رو کر دعا کر رہا تھا۔ میں کہہ رہا تھا، خدا میں تبدیل ہونا چاہتا ہوں، میں مختلف بننا چاہتا ہوں۔ مجھے یاد ہے جب میں نے اپنے بھائی سے کلام مقدس کو سنا، وہ کلام کی منادی کر رہا تھا۔ مجھے یاد ہے 18 مارچ 1983 کی بات ہے جب میں نے اپنی زندگی یسوع کو دی۔ مجھے یاد ہے تب سے میں اپنی مشکلات سے نہیں ڈرا۔ خدا میری زندگی میں آ چکا تھا اور میری زندگی کے گردا گرد خدا کام کرنے لگا۔ اور اب 38 سال بعد میں دیکھتا ہوں کہ خدا صرف بیٹھا نہیں رہتا، وہ کام کرتا ہے۔ وہ آپ کو مضبوط اور مضبوط تر بنانا چاہتا ہے۔ خدا یسوع کے وسیلہ سے بہت سارے معجزات کرتا رہا۔ امثال کی کتاب 4 باب اور اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے لیکن صادقوں کی راہ نور سحر کی مانند ہے، جس کی روشنی دوپہر تک بڑھتی ہی جاتی ہے، وہ زیادہ ہوتی ہے۔ میں جانتا ہوں جب آپ اپنی زندگی یسوع کو دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ پھر آپ گرے رہیں گے، پھر خدا کی قدرت آپ کی زندگی میں آ جاتی ہے، آپ تبدیل ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ یسوع کے بارے میں سیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ یسوع مسیح کو تبدیل نہیں کر سکتے، بلکہ آپ نے خود تبدیل ہونا ہے۔ ایک آدمی یسوع کے پاس آیا جو اپنے تئیں زخمی کر رہا تھا۔ وہ تقریباً 2000 کے قریب بدروحوں سے جکڑا ہوا تھا اور وہ یسوع کے سامنے کھڑے ہو جاتا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے لوگ اسے زنجیروں سے باندھتے تھے لیکن وہ چھڑا لیتا تھا۔ یہ بہت مشکل وقت تھا جب یسوع آپ کی زندگی میں آ جاتا ہے۔ یسوع نے ان بدروحوں کو جھڑکا اور وہ اس آدمی میں سے نکل گئیں، اور جب وہ شخص نارمل ہوا اس نے کہا کہ یسوع میں تمہارے ساتھ چلنا چاہتا ہوں۔ یسوع نے کہا نہیں، تم گھر واپس جاؤ اپنے رشتہ داروں، عزیزوں اور ہمسایوں کو بتاؤ کہ خدا نے تمہارے لیے کیسا کام کیا ہے۔ یسوع زندگیوں کو تبدیل کرتا ہے۔ خدا کی تمجید ہو۔ اعمال 10واں باب اور اس کی پہلی 6 آیات ہم تلاوت کریں گے۔ اعمال 10واں باب اور اس کی پہلی 6 آیات میں لکھا ہے، کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص تھا، وہ اس پلٹن کا صوبیدار تھا جو اطالیانی کہلاتی ہے۔ وہ دیندار تھا اور اپنے گھرانے سمیت خدا سے ڈرتا تھا۔ اس نے تیسرے پہر کے قریب رویا میں صاف صاف دیکھا کہ خدا کا فرشتہ میرے پاس آ کر کہتا ہے، کرنیلیس۔ اس نے اس کو غور سے دیکھا اور ڈر کر کہا، خداوند کیا ہے؟ اس نے اس سے کہا، تیری دعائیں اور تیری خیرات یادگاری کے لیے خدا کے حضور پہنچی۔ اب یافا میں ایک آدمی بیچ کر شمعون کو جو پطرس کہلاتا ہے بلا لے۔ وہ شمعون دباغ کے ہاں مہمان ہے جس کا گھر سمندر کے کنارے ہے۔ ہم جانتے ہیں جب عید پینتیکوست کا دن تھا، روح القدس نازل ہوا۔ اس وقت سے اب کرنیلیس کے وقت تک 10 سال کا عرصہ بیت چکا تھا۔ وہ اس وقت تک بھی سوچ رہے تھے کہ یہودی بچائے جائیں۔ وہ صرف یہودیوں میں کلام کی منادی کر رہے تھے اور یہودی معجزات، عجائب اور نشانات دیکھ رہے تھے، لیکن پطرس نے کرنیلیس سے کلام نہیں کیا تھا، اور یہ کرنیلیس غیر قوم میں سے تھا، وہ یہودی نہیں تھا۔ یہاں پر کرنیلیس دعا کر رہا تھا، وہ خدا کے ساتھ رشتہ ازدواج کرنا چاہتا تھا۔ کرنیلیس خدا سے محبت رکھتا تھا۔ کرنیلیس نے خدا سے محبت کی۔ ابھی وہ خدا کو اتنا جانتا بھی نہیں تھا۔ جو لوگ اس دنیا میں، آپ کے ملک میں یا آپ کے شہر، آپ کے محلے میں رہتے ہیں، شاید ان میں سے کچھ خدا سے محبت رکھتے ہیں۔ یہاں پر کرنیلیس خدا سے محبت رکھتا ہے لیکن خدا کے بارے میں اس طرح سے نہیں جانتا۔ نہ وہ فردوس کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہے۔ ہاں، وہ خدا سے محبت رکھتا ہے، اس پیدا کرنے والے سے محبت رکھتا ہے۔ ہمیں خدا سے محبت رکھنی ہے۔ آپ کو نئی پیدائش کا تجربہ بھی حاصل کرنا ہے۔ آپ کو بپتسمہ لینا ہے اور نئی پیدائش میں آنا ہے۔ فردوس میں جانے کے لیے آپ کو یسوع کو دل میں دعوت دینے کی ضرورت ہے۔ خدا سے محبت رکھنا اور چرچ میں جا کر بیٹھ جانا یہ کافی نہیں ہے۔ یسوع صلیب پر مر گیا ہے۔ آپ کو یسوع کی ضرورت ہے، اس کے خون کی ضرورت ہے۔ پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں جب اسرائیلیوں نے مصر کے اندر گھر پیچھے بڑھا لیا تو انہیں ذبح کر کے ان کا خون کیوں لیا گیا اور گھروں کی چوکھٹوں پر لگایا گیا؟ کیونکہ آج کے دور میں جیسے تب خون گھر کی چوکھٹوں پر لگایا گیا، آج صلیب پر بہے ہوئے اس یسوع کے خون کو اپنے گھروں پر، اپنے دلوں پر، اپنی پیشانیوں پر لگائیں۔ آپ کو کہنا ہے، یسوع میں پورے دل سے تجھ پر ایمان رکھتا ہوں، تو خدا کا بیٹا ہے، تو میرے لیے مر گیا،
میرے گناہوں کے لیے مر گیا۔ جب آپ کے پاس وقت ہے آپ یسوع کو کہیں، یسوع میرے دل میں آ، جو کچھ تو نے صلیب پر میرے لیے کیا میں اسے قبول کرتا ہوں۔ میں ایمان رکھتا ہوں تو صلیب پر مر گیا، تو مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ میں تجھے ایز خداوند قبول کرتا ہوں، میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں۔ جو کچھ یسوع نے صلیب پر کیا ہمیں اسے زندگی میں لینے کی ضرورت ہے۔ ہمیں صرف بیٹھ کر دیکھنا نہیں ہے بلکہ خون کو اپنی زندگی میں لینا ہے۔ جیسے ہی آپ یسوع کو زندگی میں لیتے ہیں، بیم، اسی وقت خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے۔ خدا کی قدرت آپ کی زندگی میں کام کرتی ہے۔ بہت سے لوگ سالوں سے چرچز میں جا رہے ہیں اور شاید انہوں نے یسوع کے خون کے بارے میں نہیں سنا۔ وہ صرف چرچ میں آتے ہیں اور ویسے ہی مشکلات کو لے کر ساتھ گھومتے رہتے ہیں۔ آپ کو پریشانی میں سنڈے سروس کو نہیں چھوڑنا۔ اس نشریات سے پہلے اگر آپ یسوع کے بارے میں نہیں جانتے تھے، آج آپ جانیں گے۔ آج آپ جتنے بھی مشکلات میں ہیں، آپ مشکلات کو ساتھ لے کر نہیں جائیں گے۔ اگر آج سے پہلے آپ نے یسوع کو نجات دہندہ قبول نہیں کیا، آج وقت ہے، آج آپ بچائے جائیں گے۔ آپ اپنے چینل کو تبدیل مت کریں، نہ ہی آواز کو کم کریں۔ میں یہ چاہتا ہوں آپ اس نشریات کو سنیں، کیونکہ آج آپ کی زندگی تبدیل ہو سکتی ہے خدا کی قدرت کے وسیلہ سے۔ آمین۔ کرنیلیس خدا کی توجہ اپنی طرف مرکوز کرتا ہے۔ کرنیلیس دعا کر رہا تھا، وہ خدا سے ڈرتا تھا۔ 2 کام اس نے کیے۔ پہلا کام اس نے دعا کی، وہ دعا کر رہا تھا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ تلاش کر رہا تھا، کیونکہ بائبل میں لکھا ہے جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا۔ جب تم کھٹکھٹاؤ گے تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ ڈھونڈتے ہیں آپ پاتے ہیں۔ وہ دعا کر رہا تھا، وہ خدا کی توجہ کو اپنی طرف مرکوز کرتا ہے۔ خدا نے جب فرشتہ کو بھیجا، کرنیلیس تھوڑا ڈر گیا اور کہنے لگا مجھے کیا کرنا ہے۔ فرشتہ اس لیے بھیجا گیا کہ وہ پطرس کو بلائے۔ فرشتہ نے ایسا کیوں کہا کہ تو پطرس کو بلا؟ فرشتہ خدا کی طرف سے آیا تھا اور وہ اس سے کلام کر سکتا تھا۔ کیوں فرشتہ نے انجیل نہیں سنائی؟ کیونکہ فرشتوں کا کام انجیل کو پھیلانا نہیں ہے۔ خدا مسح شدہ مرد اور عورتوں کو استعمال کرتا ہے تاکہ وہ انجیل کی منادی کریں۔ فرشتہ نے کہا پطرس کو بلا اور وہ تجھے بتائے گا کہ تجھے کیا کرنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں خدا لوگوں کو کلام کو سننے کے وسیلہ سے بچاتا ہے۔ خدا لوگوں کو بچاتا ہے جب وہ کلام کو سنتے اور اپنے دل میں رکھتے ہیں، اور یہ ضروری ہے کہ جو انجیل کو سنتا ہے وہ بچایا جاتا ہے۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہے، رومیو 10واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ خوشخبری کو سننے سے، انجیل کو سننے سے ایمان پیدا ہوتا ہے۔ انجیل کیا ہے؟ کون سے الفاظ پطرس آ کر کرنیلیس سے بولنے کو تھا تاکہ اس کی زندگی بچائی جائے؟ یہ کوئی مشکل نہیں ہے، یہ وہی کلام ہے جو 2000 سال سے ہم سنتے آ رہے ہیں۔ یہ بہت سادہ اور بہت طاقتور کلام ہے، اور کلام یہ ہے کہ 2000 سال پہلے خدا نے اپنے بیٹے کو اس جہاں میں بھیجا۔ خدا نے اپنے بیٹے کو اس جہاں میں بھیجا کیونکہ انسان خدا سے الگ ہو چکے تھے اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ ہم اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ آج کے دور میں ہم بہت سی مشکلات کو دیکھتے ہیں۔ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ اگر میں چرچ کو جوائن کر لوں گا تو میں بچا لیا جاؤں گا۔ ہم صرف چرچ کو جوائن کرنے سے نہیں بچائے جائیں گے، ہم کسی ڈینومینیشن یا مشن کا حصہ بن کر نہیں بچیں گے، ہم اپنی اچھائی سے نہیں بچائے جائیں گے، ہم صرف ان چیزوں سے نہیں بچائے جائیں گے۔ جب یسوع اس دنیا میں تھے، یسوع نے بتایا کہ یہ کام تو ہم کرتے ہیں لیکن ہمیں ایمان رکھنا ہے۔ یسوع نے کہا اچھا ہے کہ آپ اچھائی کے کام کرتے ہیں۔ بہت سارے انٹرویوز میں لوگ سوال کرتے ہیں یسوع کا اس دنیا میں رہتے ہوئے مشن کیا تھا؟ یسوع مہربان تھا، وہ اچھائی کرتا رہا، لیکن یہ یسوع کا میسج نہیں تھا۔ یسوع اچھائی کرتا رہا لیکن اس کا میسج یہ تھا ہمیں اپنے برے کاموں سے توبہ کرنی ہے، مکمل طور پر تبدیل ہونا ہے، انجیل کو قبول کرنا ہے۔ لوگ ہلاک ہوں گے جب وہ عدم معرفت کا شکار ہوں گے۔ آپ اس کلام کو لے کر لوگوں تک جائیں۔ ہمیں یسوع پر ایمان اور بھروسہ رکھنا ہے، ہمیں اپنی فطرت کو تبدیل کرنا ہے۔ یہ اپنی طاقت اور قوت سے نہیں ہو سکتا، ہمیں خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لینا ہے۔ یوحنا کی انجیل 3 باب اور اس کی 3 آیت میں لکھا ہے،
آپ کو نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ آپ کو اپنے اندر تبدیلی کو قائم کرنا ہے۔ کیوں پترس کے بارے میں کہا گیا؟ کیونکہ پترس اس رویا کو لے کر چل رہا تھا۔ اسی لیے خدا نے فرشتہ کو بھیجا تاکہ کرنیلیس سے کلام کرے اور پترس کو بلائے۔ اس لیے اس بات کو یاد رکھیں کہ جب خادم منادی کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں، یہ خدا کی مرضی سے ہے۔ اسی لیے پترس ان کے ساتھ گیا۔ اسی لیے بائبل میں ہم دیکھتے ہیں کہ پترس کرنیلیس کے گھر میں گیا اور پترس نے کرنیلیس کو سب کچھ بتایا، اور پترس نے کرنیلیس کو انجیل کے بارے میں سب کچھ بتایا۔ ہمیں اپنے الفاظ کا اچھا استعمال کرنا ہے۔ خدا آپ کے لبوں کو بھی استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اور پترس نے جب یہ سنا، اس نے کہا ہاں یہ خدا کی طرف سے ہے۔ 34ویں آیت میں لکھا ہے پترس نے زبان کھول کر کہا، اب مجھے پورا یقین ہو گیا ہے کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں۔ ایک ترجمہ کے مطابق یہ ہے کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں۔ میں ایک اور حوالہ آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ بلکہ ہر قوم میں جو اس سے ڈرتا اور راست بازی کرتا ہے۔ آپ جس ٹیلی ویژن کے تھرو مجھے سن پا رہے ہیں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، ہر ایک قوم میں سے جو اس سے ڈرتے ہیں اور اچھائی کے کام کرتے ہیں، وہ اس کو پسند آتا ہے۔ جو کلام اس نے بنی اسرائیل کے پاس بھیجا، جبکہ یسوع مسیح کی معرفت جو سب کا خداوند ہے، صلح کی خوشخبری دی۔ اس بات کو تم جانتے ہو جو یوحنا کے بپتسمہ کی منادی کے بعد گلیل سے شروع ہو کر تمام یہودیہ میں مشہور ہو گئی، کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس کی قدرت سے کس طرح مسح کیا۔ وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا۔ اور ہم ان سب کاموں کے گواہ ہیں جو اس نے یہودیوں کے ملک اور یروشلم میں کیے، اور انہوں نے اس کو صلیب پر لٹکا کر مار ڈالا۔ اس کو خدا نے تیسرے دن جلایا اور ظاہر بھی کر دیا، نہ کہ ساری امت پر بلکہ ان گواہوں پر جو آگے سے خدا کے چنے ہوئے تھے، یعنی ہم پر جنہوں نے اس کے مردوں میں سے جٹنے کے بعد اس کے ساتھ کھایا پیا۔ یہاں پر پترس کلام کی منادی کر رہا ہے۔ پترس نے بتایا وہ دفن ہوا اور یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ یسوع نے کچھ بھی اپنے لیے نہیں کیا۔ یسوع نے صلیب پر جان اپنے لیے نہیں دی، بلکہ ہمارے لیے جان دی ہے۔ ہر ایک انسان کے لیے یسوع نے جان دی ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے۔ جو کچھ یسوع نے صلیب پر کیا وہ بنی نوع انسان کے گناہوں کے لیے کیا۔ انسان خدا سے الگ ہو چکے تھے، اور بنی نوع انسان شیطان کے قبضہ میں تھے، اور شیطانی تاثیریں انسان کی زندگی میں کام کر رہی تھیں۔ خدا کی مرضی یہ تھی کہ آدم اس کے ساتھ رہے، لیکن گناہ کے باعث آدم خدا سے الگ کر دیا گیا۔ شاید آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ اتنے گنہگار نہیں ہیں، آپ کو یسوع کی ضرورت نہیں ہے۔ شاید کسی دوسرے کو جو گناہ میں ہے اس کو یسوع کی ضرورت ہے۔ بائبل میں لکھا ہے تمام تر گناہ میں پیدا ہوئے ہیں۔ ہمیں خدا کی قدرت کو اپنی زندگی میں لینا ہے۔ 42ویں آیت میں لکھا ہے، اور اس نے ہمیں حکم دیا کہ امت میں منادی کرو اور گواہی دو کہ یہ وہی ہے جو خدا کی طرف سے زندہ اور مردوں کا منصف مقرر کیا گیا، وہ یسوع ہے۔ 43ویں آیت میں لکھا ہے، اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ آپ کی بائبل میں بھی یہ لکھا ہے۔ ہم بہت سی گواہیوں کو سنتے ہیں۔ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا، لکھا ہے، وہ گناہوں سے معافی پائے گا۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے آپ کلام کو سنیں۔ بائبل جانتی ہے آپ کون ہیں۔ شاید آپ اپنے نیبر کو بھی نہیں جانتے کہ وہ کون ہے۔ یہ کافی نہیں ہے کہ آپ صرف کلام کو سنیں، آپ کو اپنے لبوں کو کھولنا ہے۔ ہاں، لبوں کو کھولنا ہے۔ نجات آپ کے لیے ہے، اپنے لبوں کو کھولیں۔ حالات ایسے تبدیل نہیں ہوں گے، آپ کو اپنی آنکھوں کو کھولنا ہے۔ میں آپ کو چیلنج کرنا چاہتا ہوں، آپ جہاں کہیں سے بھی اس نشریات کو دیکھ رہے ہیں، منہ بند کر کے آپ کو صرف بیٹھنا نہیں ہے۔ جب خدا آپ کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، آپ کو اپنے لبوں کو کھولنا ہے۔ آپ یسوع سے کہہ سکتے ہیں، یسوع میں اسی وقت تجھے اپنا نجات دہندہ قبول کرتا ہوں۔ اسی لمحہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں۔ اور جتنے بھی ٹی وی چینل کے ذریعے سے مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ کو خدا کو زندگی میں لینا ہے، اور یہی کافی ہے۔
ओ कलीसिया का साइज इतना बड़ा नहीं है, मैं इस चर्च को ज्वाइन नहीं करूंगा। बहुत से लोग ये सोचते हैं। आप जहां कहीं से भी इस नशरियात को सुन पा रहे हैं, उससे कहें, यीशु मेरे दिल में आ, मैं तुझे अपनी जिंदगी का खुदावंद कबूल करता हूँ। अपने गुनाहों से तौबा करना है, अपनी मुश्किलात से तौबा करनी है और खुदा को जिंदगी में काम करने का मौका देना है। ऐ बाप, यीशु के नाम में हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ बाप, तेरा शुक्र हो जितने यहाँ पर चेयर्स पर बैठे हैं, जितने इस कलाम को सुन पा रहे हैं। मैं खुदावंद में तेरा शुक्र अदा करता हूँ। यीशु ने कहा, जो मेरे पास आएगा मैं उसे निकाल नहीं दूंगा। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तू घरानों को तब्दील कर रहा है, लोगों को मुकम्मल तौर पर प्रोटेक्ट कर और तालीम दे। आप दुआ कर सकते हैं, खुदावंद को जिंदगी में काम करने का मौका दें। खुदावंद इन लोगों को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर, वो पहले जैसे ना रहें। खुदा आपकी जिंदगी में काम करता है। मुश्किलात अगरचे आ जाती हैं तो भी खुदावंद आपके साथ है। खुदा आसमानी जुबानों को खोल रहा है, रिसीव करें। खुदा चाहता है आप गैर जुबानों में दुआ करें। अगर आप इस नशरियात को सुन पा रहे हैं, अपने हाथों को उठाएं। ऐ बाप, मुकम्मल तौर पे हमें प्रोटेक्ट कर ताकि हम तेरे नाम की गवाही दे सकें। खुदावंद से कहें, खुदावंद मेरे दिल को खोल। खुदावंद में बढ़ते जाएं और गैर जुबानें बोलना शुरू करें। आप जहां कहीं पर भी हैं, खुदा आपको बरकत दे। आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस मैसेज को सुना है। आज हम बहुत खुश हैं क्योंकि आपने इस नशरियात को सुना है। आप जरूर हमारी नशरियात को सुन सकते हैं। हमारी दुआया टीम आपके लिए हमेशा दुआगो है। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और मिनिस्ट्री ऐप पर देख सकते हैं और हमारी बहुत सारी कलाम की वीडियोस आप वहां पर देख सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं hlvc.org। खुदा आपको बरकत दे। हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। आपने इस नशरियात को सुना है।